قصيدة راستا هك قصيدة راستا هك بيارا راستا عبادة دونك راستا سعادة دونك راستا شهادة دونك راستا لپر چنار مومنینو سورا سیدونی ویلوری ہوئی تک مظلوم جلوس کے لکویٹا شہدو سے یزار یا چتے دے پورا دولا آواز کے آواز میں لوگ کوئی سنن کوئیٹی والا بین سماوریست ہے من پی کیونکہ من پی پائیو کی نوازتی سارے تا پلو بچے ہو سارا پلو اڑنو سارا پلو میاندو خیاندو سارا یا کوئی سترگی نان بڑا چنار غیون شیعہ ہوتا دی زہایا لپر چنار شیعہ مخاطر خوبی اولی دی زیمو آواز کے آواز نو چتاوی دین ادا معلوم شوا زمو دو سیار وا لبیک کیا حسین یایو لبیک کیا حسین مطلب داد ہے ستا مظلومو حمایت کر پہنچے گے ٹول پر چنار والا بیک جلوس کی شرکات بکور